अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर में बड़ा जलसा करने जा रही है। एक बड़ा दिन है। एक लंबे अरसे से पीटीआई यहां पर कोई जलसा या रैली नहीं कर पा रही थी। पूरा इलेक्शन हुआ 2024 का, कोई जलसा जुलूस नहीं करने दिया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। इस शहर में एक झंडा तक उठाने की इजाजत नहीं थी। इस तरीके से इस पार्टी को दबाया गया। फिर भी इस शहर की तमाम सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती, सिवाय एक सीट छोड़ के। तो यहां से वाइप आउट हो गई थी पीएमएलएन 8 फरवरी के इलेक्शन में। फिर आप सभी जानते हैं कि 9 फरवरी को क्या हुआ। 8 फरवरी को रात गए एक कार्रवाई शुरू हुई और 9 फरवरी तक वो चली। फिर फार्म 47 पर नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज और इनके दीगर लाडलों को जितवाया गया। उसके बाद दो चीजें तय पा गई। नाज़रीन इकराम, जब ये कार्रवाई डाली गई फार्म 47 वाली, तो दो चीजें तय पाई थी। नंबर एक, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अवामी पावर शो नहीं करने देना, क्योंकि जिस वक्त ये बाहर निकलेंगे, पावर शो करेंगे, तो दोबारा से ये ताकत पकड़ेंगे और ये तासुर बनेगा कि इनको जबरदस्ती हराकर बाहर किया गया है। तो अवामी ताकत शो नहीं करने देनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और उस वक्त से लेकर अब तक आप ये देखें कि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक भी जलसा नहीं करने दिया गया। जहां पे वो जलसा करने जाते हैं, पूरे जिले की पुलिस वहां पहुंचा दी जाती, कंटेनर लगा दिए जाते। दूसरा फैसला यह था कि कुछ भी हो जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब कोई ज़िमनी इलेक्शन नहीं जीतने दिया जाएगा। और उसके लिए जैसी मैनेजमेंट हुई वो आप सभी को आइडिया है। जाली वोट, जाली फॉर्म 45, जाली फॉर्म 47 बनाए गए। तो पूरी कोशिश करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबा कर रखने की कोशिश की गई, स्पेशली पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में। केपीके में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत बना ली, इन्होंने लड़ के अपना रिजल्ट ले लिया। बाकी जगहों पर पीटीआई के लोग अपना नतीजा नहीं ले पाए। अब सूरत हाल ये है कि लाहौर को हर तरफ कंटेनर्स ही कंटेनर्स से भर दिया गया है। रिंग रोड वाले रस्तों पर कंटेनर्स हैं, फिरोजपुरा रोड वाले रस्तों पर कंटेनर्स हैं। जो एक एनओसी गवर्नमेंट ने जारी किया, उस एनओसी के अंदर जो रस्ते नजर आ रहे हैं, उन रस्तों पर भी कंटेनर्स ही कंटेनर्स लगाए गए। रात भर पुलिस कंटेनर्स लगाती रही और कारकुनों को गिरफ्तार करती रही। पुलिस का इरादा है कि और भी कारकुनान गिरफ्तार किए जाएं, लेकिन मैं आपको पक्की खबर दे रहा हूं कि जलसे के लिए जब लोग अपने इस वक्त घरों से निकल रहे हैं, तो पुलिस कोई गिरफ्तारियां नहीं कर रही। बेफिक्र होकर आप निकलें और जलसे में आए। ये बिल्कुल इस्लामाबाद वाला माहौल है, आपको यहां कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता। हां, कंटेनर जरूर लगे हैं, वो खौफ फैलाने की कोशिश इनकी है। रात को मरियम नवाज की जाली हुकूमत की कुछ वज़रा, आईजी और बाकी ऑपरेशन के जो डीआईजी वगैरह हैं, उन्हें लेकर जलसा गाह और शहर के चक्कर लगा रहे थे कि कहां कहां से हमने रास्ते बंद करने हैं तो लोग नहीं आएंगे। एक ऑर्डर यह भी किया गया है लाहौर पुलिस की जानिब से कि जो बाहर से आने वाले रास्ते हैं, जो लाहौर में लोग दाखिल हो रहे हैं, उनको रोका जाए। ये जलसा गाह तो 2 हलकों की माड़ है। 2-3 हलकों से लोग अगर इकट्ठे होंगे तो जलसा गाह भर जाएगा। ये तो पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं इस जलसे के लिए। खैबर पख्तूनख्वा से एक बड़ा काफिला जो है वो अभी रस्ते में आ रहा है अली अमीन गंडापुर के साथ। तो खैबर पख्तूनख्वा से बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, पंजाब भर से लोग आ रहे हैं, सियालकोट, गुजरांवाला, मुल्तान, कसूर, बड़ी तादाद में लोग निकल आए हैं। तो हर तरफ से लोग जलसा गाह में शिरकत के लिए आ रहे हैं। ये जलसा गाह तो इस वक्त तकरीबन भर चुका है। ये प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप आज के मनाजिर देखें तो लोग कंटेनर्स अपनी मदद आपके तहत उठाकर फेंक रहे हैं, लोग धक्का लगा के कंटेनर्स को फेंक रहे हैं। तो रास्ते तो ऑटोमेटिकली बन रहे हैं और लोग जलसा गाह में भी पहुंच रहे हैं। अब मसला क्या है? नाज़रीन इकराम, मरियम नवाज ने अजीब अपनी एक जिद बनाई हुई है। अजीब टिकटॉकर्स की ये हुकूमत है, बेवकूफ किस्म के लोग हैं, नीप पागल किस्म की ये हुकूमत है। यानी इनको समझ ही नहीं आ रही। जो हरकतें ये कर रहे हैं, कल को इन्हीं के ये गले पड़ेंगी। यानी मामला ये हो गया कि आप पॉलिटिकल वर्कर्स को कुचल दें तो जितना आप उनको कुचलेंगे उतनी वो पॉलिटिकल पार्टी मजबूत होगी। जितना ज्यादा आप जुल्म करेंगे उतनी ज्यादा वो पॉलिटिकल पार्टी लंबे अरसे तक इक्तदार में रहने के काबिल हो जाएगी।
اور یہ ہمیں ہوتا دکھائی بھی دے رہا ہے. اس حکومت کے پلے ککھ نہیں بچا. سامان نہیں لے جانے دے رہے پاکستان تحریک انصاف کو. سٹیج، آڈیو سسٹم وغیرہ جلسہ گاہ میں لے جانے سے روکا گیا ہے. اب این او سی گورنمنٹ نے جاری کیا ہوا ہے. این او سی کے اندر کی شرائط پڑھ کر لوگ ہنس رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں. ایک ڈی سی کی کیا اوقات ہے؟ ڈی سی وزیر اعلیٰ کو کہہ رہا ہے کہ تم معافی مانگو اس جلسے میں آ کے. یعنی علی امین گنڈا پور کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے اسلام آباد والے جلسے میں جو کہا اس پر آ کے معافی مانگو. پھر جن لوگوں پہ اسلام آباد والے جلسے میں پرچے ہوئے وہ نہیں آ سکتے. تو عجیب و غریب قسم کی شرائط رکھی گئی ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے یہ کلیم کیا ہے کہ ہم نے ان کو کوئی بیان حلفی اس حوالے سے نہیں دیا کہ یہ جو شرائط انہوں نے اوٹ پٹانگ قسم کی رکھی ہیں ان کو ہم تسلیم کریں. ان شرائط پر میں پچھلے ویلاگ میں تفصیلاً بات بھی کر آیا ہوں. اب پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ تو ہر صورت کامیاب ہی کامیاب ہے. گزشتہ رات جس طرح لوگ پہنچے، یعنی 9 بجے کے قریب تک تو وہاں پر گھسنے نہیں دیا گیا. پولیس نے گھیرا ہوا تھا اس ایریا کو. پھر وہاں پہ گورنمنٹ کی ٹیم گئی، سرکاری لوگ گئے، انہوں نے جا کے معائنہ کیا اور کہا کہ یہ سب بند کر دو. اب کچھ گرفتاریاں رات کو بھی ہوئیں. اب جس بڑے لیول پر لوگ نکل آئے ہیں، اب گرفتاریاں کرنا ناممکن ہے. اکا دکا گرفتاریوں کا تو میں نہیں کہتا، لیکن بڑے پیمانے پر گرفتاریاں. اس کے لیے پہلے تیاری کرنی پڑتی ہے. آنسو گیس کا بندوبست کرنا پڑتا ہے، لاٹھی چارج کا بندوبست کرنا پڑتا ہے. تو ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس میں کچھ شک نہیں کہ کچھ گرفتاریاں ضرور ہوئی ہیں. گزشتہ 2 دنوں میں کچھ لوگوں نے والنٹیئرلی بھی گرفتاریاں دی ہیں. کچھ ایسی انفارمیشن ہے کہ کچھ لوگوں نے جان بوجھ کر اپنی گرفتاری دی ہے کہ جلسہ ہمارے گلے پڑ جائے گا، اس سے اچھا ہے ہم گرفتار ہو جائیں. شیخ امتیاز سڑکوں پر پھر رہے ہیں، ہر جگہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، وہ کیوں نہیں گرفتار ہو رہے؟ جبکہ کئی لوگ اپنے گھروں سے گرفتار ہو گئے. تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو چیزیں اس طریقے سے ہو رہی ہیں. عمران خان کی بہنیں بھی رات کو وہاں پہنچی، باقی لوگ بھی پہنچے. کل رات کو جلسہ گاہ کی کیفیت کچھ اس طرح کی تھی کہ پی ایم ایل این ویسا جلسہ پوری طاقت لگا کر بھی نہیں کر سکتی. لاہور میں پی ایم ایل این کے ایک پاور شو کے لیے جو لبرٹی چوک میں انہوں نے رکھا تھا، اللہ رکھا پیپسی نے اس کے لیے ایک کوشش کی تھی، وہاں پہ جتنے لوگ اکٹھے ہوئے تھے اس سے 10 گنا لوگ رات کو وہاں جلسہ گاہ میں موجود تھے. گو کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں، سامان نہیں لے جانے دے رہے، لیکن جس طرح سے لاہوریے نکلے ہیں یہ جلسہ ضرور ہوگا اور بڑا تگڑا ہوگا. اور یہ سب دکھائی دے رہا ہے. جو باہر سے رکاوٹیں لگائی گئی تھی لوگوں نے وہ رکاوٹیں ہٹا دی ہیں. اس جلسے کی طرف لوگ چاروں طرف سے بڑھ رہے ہیں. یہ جو رکاوٹ اور جو بھی رکاوٹیں سامنے آ رہی ہیں لوگ اس کو ہٹا رہے ہیں. لاہور کے شہری بڑے پرامن ہیں. رات کو ایک تاجر کو بھی گرفتار انہوں نے کیا، جو ان کے ساتھی تاجر تھے وہ مارکیٹوں سے نکلے اور انہوں نے احتجاج شروع کر دیا. اب وزیر اطلاعات، جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ یہ نیم پاگل ٹک ٹاکروں کا ایک ٹولہ ہے جو پنجاب حکومت میں بٹھا دیا گیا ہے، اب وہ کہہ رہی ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے پولیس کے ساتھ لڑائی شروع کر دی ہے، اب ان کے خلاف کارروائی ہوگی. جب آپ نے تاجروں کا بندہ گرفتار کر لیا ہے تو انہوں نے احتجاج نہیں کرنا تو اور کیا کرنا ہے؟ تو ان کی کوشش ہے کہ ہر چیز پی ٹی آئی پر ڈال دی جائے، اور یہ ان کا وتیرہ رہا ہے کیونکہ ان کو خوف بہت زیادہ ہے. ناظرین کرام، جب 1857 کی جنگ آزادی ہوئی تو اس میں مسلمان بڑی شدت کے ساتھ اس لڑائی میں شامل ہوئے تھے. تو جیسے ہی انگریز وہ جنگ جیتا تو انگریزوں نے پھر ہندوؤں کو نہیں مارا، انگریزوں نے مسلمانوں کو بہت زیادہ مارا. آپ کو یہ پتہ ہی ہے کہ ایک تو انہوں نے اقتدار مسلمانوں سے چھینا تھا، دوسرا وہ مسلمانوں سے ڈرتے تھے، انہیں لگتا تھا کہ یہی ہم سے اقتدار واپس چھین لیں گے اور یہ قبضہ کر لیں گے، اور تیسرا کیونکہ مسلمانوں نے مزاحمت کی تھی اس لیے وہ مسلمانوں کے خلاف تھے. تو پاکستان تحریک انصاف بھی جب بھی نکلتی ہے تو یہی ایٹیٹیوڈ جو انگریزوں نے اختیار کیا تھا بر صغیر کے مسلمانوں کے خلاف، وہی ایٹیٹیوڈ پی ٹی آئی کے ساتھ موجودہ رجیم کر رہا ہے. یعنی یہ جعلی اور فراڈ حکومت ہے جو فارم 47 پر بنی ہوئی ہے. تو ان بیچاروں کو اس میں اپنی ہلاکت نظر آ رہی ہے کہ یہ ہم سے سارا کچھ چھین لیں گے. بہرحال یہ سب کوشش ہو رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی بڑے پلان کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے. میں ایڈوانس میں اس وقت تک کے جو ویژولز ہیں انہیں دیکھ کر یہ بتا سکتا ہوں کہ پی ٹی آئی لاہور میں دھاڑنے جا رہی ہے. قیدی نمبر 804 کے نام کی دھاڑ سے یہ لاہور کانپنے والا ہے. اس حکومت کے لیے یہ جلسہ موت ثابت ہونے جا رہا ہے. بہرحال اس حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹ سامنے آتی ہیں اس پر انشاءاللہ
اگلی ویڈیو میں تفصیلاً بات کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔